فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي پیارے بھائیو پچھلی مجلس میں ہم نے یہ بات آپ کے سامنے واضح رکھی تھی کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق سے قبل ہے اس دنیا یا یہ دنیا کن مراحل سے گزری ہے. بات حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق تک پہنچی تھی، لیکن اب سوال یہاں پر یہ ہے کہ آخر حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق کیوں ہوئی، اور آدم علیہ السلام اور ان کی ذریت کو اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں کیوں بھیجا. اس کا بڑا واضح جواب ہے کہ چونکہ یہ دنیا جسے اللہ تبارک و تعالی نے پیدا فرمایا ہے، اس کے آبادی کے لیے، اس کے نظام کو چلانے کے لیے کچھ مخلوق ضرور ہونی چاہیے جو اللہ تبارک و تعالی کے احکام کو اس دنیا پر نافذ کرے، اس لیے کہ اللہ علی له الخلق والامر، پیدا ہر چیز کو اللہ نے کیا ہے اور ہر چیز پر حکم اللہ تبارک و تعالی کا چلتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے بنی آدم کو خلیفہ بنایا کہ ایک دوسرے کے بعد آتے رہیں اور زمین کی تعمیر کا جو نظام ہے وہ اسے چلاتے رہیں، اور یہ وہی چیز ہے جسے حضرت انسان نے امانت کی شکل میں ازل ہی کے اندر قبول کر لیا تھا، یعنی اپنی پیدائش سے بہت پہلے ہی اسے قبول کر لیا تھا. جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها وحملها الانسان انه کان ظلوما جہولا. ہم نے امانت کو آسمانوں پر پیش کیا، دوسری بڑی مخلوق زمین کے اوپر پیش کیا، زمین کی بڑی اہم بلکہ سب سے بڑی مخلوق پہاڑ کے اوپر اللہ تعالیٰ نے پیش کیا، لیکن سب نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی امانت کو قبول کرنے سے انکار کر دیا، لیکن حضرت انسان نے اسے آسانی سے قبول کر لیا. تو جو یہ امانت قبول کی ہے اسے اس دنیا میں پورا کرنا ہے، ادا کرنا ہے، اسی لیے انسان کی تخلیق ہوئی. اس امانت میں سب سے اہم چیز اللہ رب العالمین کی معرفت ہے، اور اللہ رب العالمین کی معرفت اور اس کی توحید یہ سب سے اہم چیز ہے جس کے پورا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس انسانیت کو پیدا کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے جن اور انس کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ ہماری عبادت کریں. سنن ترمذی سنن ابن ماجہ میں حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یا ابن آدم تفرغ لعبادتی، اے آدم کے بیٹے میری عبادت کے لیے تو فارغ ہو جا، میری عبادت کے لیے وقت نکال، دنیا کے جھمیلوں کو چھوڑ کر کے میری عبادت تو کر، اگر تم نے ایسا کیا تو املأ صدرك غنا، تیرے دل کو بے نیازی اور مالداری سے میں بھر دوں گا اور تیری فقر و فاقہ کو میں دور کر دوں گا، اور اگر تم نے ایسا نہیں کیا تو تیرے دونوں ہاتھوں کو ہم میں مشغولیت سے بھر دوں گا اور تیرا فقر اور فاقہ دور نہ ہوگا. تو تخلیق انسانی کا یہ مقصد ہے کہ اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم نافذ کیا جائے، اور سب سے اہم کیا ہے، اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کو بجا لایا جائے. ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها، زمین اصلاح کے بعد توحید سے معمور ہونے کے بعد زمین میں فساد نہ مچاؤ. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فوراً ذکر کیا ہے کہ ہاں وادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، رب کو اپنے گڑ گڑا کر کے اور پوشیدہ طور پر اپنے رب کو تم پکارو. تو گویا سب سے اہم آبادی آباد کاری اس دنیا میں جو چیز ہے وہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید ہے، اور اسی لیے
اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کی تخلیق کی ہے، اور یہی اللہ تعالیٰ کا مقصد تھا جسے ابتدان فرشتے نہیں سمجھ سکے، جیسا کہ معلوم یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان حضرت آدم علیہ الصلات والسلام جو ابو البشر ہیں، ابو الانسان ہیں، اللہ تعالیٰ نے پیدا کرنے سے پہلے پہلے فرشتوں کو یہ خبر دی تھی کہ میں اس زمین میں ایک خلیفہ بنانا چاہتا ہوں۔ خلیفہ کا معنی اللہ کا خلیفہ نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ خلیفے کا محتاج نہیں ہے، خلیفہ ہے کہ ایک دوسرے کے یخلف بعضہ بعضا، بعد ایک دوسرے کے بعد آئیں گے، تو انسان ایک قوم دوسرے قوم کے بعد آتی ہے وہ اس کا خلیفہ بنتی ہے، جیسا کہ وَلَجْعَلَكُمْ خُلَفَاءَ فِي الْأَرْضِ، قرآن مجید میں حضرت قوم ہود اور قوم صالح وغیرہ کے ذکر میں یہ چیز آئی ہوئی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش سے پہلے فرشتوں سے بتلایا تھا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں اس زمین میں اپنا ایک خلیفہ بنانا چاہتا ہوں، تو فرشتوں نے کہا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، اے میرے رب، آپ نے ہمیں اپنی حمد بیان کرنے کے لیے، اپنی پاکی بیان کرنے کے لیے، اپنی تسبیح کے لیے پیدا کیا ہے اور ہم اسے ادا کر رہے ہیں، اب آپ کوئی ایسی مخلوق کیوں پیدا کریں گے جو زمین میں جائے گی، فساد مچائے گی، طوفان مچائے گی، قریزی کرے گی، لیکن شاید فرشتوں کے سامنے اس سے پہلے جو جنوں کے بارے میں عام مفسرین کہتے ہیں کہ جنوں کی آبادی تھی، جیسا کہ انہوں نے فساد مچایا تھا، تو فرشتوں نے سمجھا کہ یہی انسان بھی کرے گا، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ پر بطور اعتراض کے نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ پر بطور رد کرنے کے لیے نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے بطور انکشاف حقائق کے استفسار کے اللہ تعالیٰ کے سے فرشتوں نے یہ سوال کیا کہ هل اتجعل فیہا من یفسد فیہا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حقیقت حال کو واضح کرتے ہوئے فرمایا انی اعلم ما لا تعلمون، اے میرے فرشتوں، تمہارا علم بڑا محدود ہے، تمہارا علم ہمارے علم کے مقابلے میں سمندر کے ایک قطرے کے برابر نہیں ہے، میں جو کچھ اس دنیا میں چاہتا ہوں کہ وہ کچھ ہو، انبیاء آئیں، صلحاء آئیں، صدیقین آئیں، اولیاء آئیں، اور ظالموں کی ناک میں آنکھ میں آنکھ ملا کر کے میری توحید کو بلند کریں کہ لا الہ الا اللہ، میں یہ سب چیزیں جانتا ہوں، اسے تم جانتے نہیں ہو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بعد حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو پیدا فرمایا، ہم سب جانتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش مٹی سے ہے، جیسا کہ یہ بات قرآن کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک جگہ نہیں، متعدد جگہ نہیں، متعدد جگہ اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی ہے، سورہ روم میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ إِذَا أَنْتُمْ بَشَرٌ تَنْتَشِرُونَ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ نشانی ہے، اس کی قدرت کی نشانی ہے، کیا کہ اس نے مٹی سے تم کو پیدا کیا ہے، تم کو پیدا کیا یعنی تمہارے باپ آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو پیدا کیا ہے، ثم اذا انتم بشر تنتشرون، اب دیکھو تم لوگ بشر کی شکل میں اس روئے زمین کے اوپر پھیلے ہوئے ہو، واللہ خلقکم من تراب ثم من نطفہ ثم جعلکم ازواجا وما تحمل من انثى ولا تضع الا بعلمه، سورہ فاطر کے اندر اللہ تعالیٰ نے بڑی تفصیل کے ساتھ، بلکہ سورہ المؤمنون میں، سورہ حج کے اندر، سورہ غافر کے اندر، متعدد جگہ اللہ تعالیٰ نے یہ چیز بیان فرمائی ہے کہ انسان کی پیدائش مٹی سے ہے، اور جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث پچھلی مجلس میں یہ گزر چکی تھی، اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا، اور جنوں کو آگ سے پیدا کیا، اور آدم علیہ السلام کو اس چیز سے پیدا کیا، تمہارے سامنے بیان کر دی گئی۔ اب یہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آدم علیہ السلام کو اللہ نے مٹی سے پیدا فرمایا، تو یہ مٹی سے جو پیدائش ہے وہ کتنے مراحل سے گزری ہے، یہ کہ آدم علیہ السلام، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں آپ جانتے ہیں اللہ تعالیٰ صرف لفظ کن کا بھی محتاج نہیں ہے، وہ کسی بھی چیز کا محتاج نہیں، اگر صرف یہ کہہ دے کن تو کوئی چیز ہو جایا کرتی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو تأنی اور یعنی ہم جلد بازی نہ کریں، اس کی تعلیم دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے اندر، آسمان زمین کی پیدائش میں، ہر چیز کی پیدائش میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مرحلہ وار چیز کو سامنے رکھا ہے، اسی طریقے سے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش کو بھی اللہ تعالیٰ نے مرحلہ وار رکھا تھا۔ مثال
مثال کے طور پر اس سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں جو تفصیلات موجود ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی پیدائش کے لیے تین قسم کی مٹیوں کو جمع کیا تھا، تین جگہ سے مٹی کو جمع کیا تھا، ایک سفید تھی مٹی تھی، دوسرے کالی مٹی تھی اور تیسرے سرخ مٹی تھی۔ ان تین مٹیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جمع کیا، پھر پانی سے گوندھا یہاں تک کہ وہ خوب گیلی ہو گئی، پھر مزید اسے اللہ تعالیٰ نے اتنا گوندھا کہ اس میں لیس پیدا ہو گیا اور لیس دار مٹی بن گئی، پھر اس اللہ تعالیٰ نے اسے اسی حالت پر چھوڑ دیا یہاں تک کہ سڑ کل کے وہ کالی ہو گئی اور اس میں سڑان اور بدبو پیدا ہو گئی۔ پھر اس سے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو ڈھانچا اور اللہ تعالیٰ پتلا بنا کر کے اللہ تعالیٰ اسے سوکھنے کے لیے چھوڑ دیا یہاں تک کہ وہ پتلا سوکھ کر کھنکھنانے لگا اور ٹھیکری یعنی فخار جیسی آواز کرنے لگا۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں اپنی روح پھونکی تھی۔ یہ متعدد مراحل ہیں جس سے حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی ہے۔ اس سلسلے میں سب سے واضح حدیث حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، جو سنن مسند احمد میں، سنن ابو داود میں، سنن ترمذی میں مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری روئے زمین سے آدم علیہ السلام کی مٹی کو جمع کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا۔ فجاء بنو آدم، دیکھیے آپ جانتے ہیں مٹی کہیں کی سخت ہوتی ہے، کہیں کی نرم ہوتی ہے، کہیں کی مٹی بنجر ہوتی ہے، کہیں کی مٹی زرخیز ہوتی ہے، کہیں کی مٹی سرخ ہوتی ہے، کہیں کی مٹی بالکل کالی ہوتی ہے، کہیں کی مٹی سفید ہوتی ہے۔ ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھیں تو انسانوں کے اندر بھی یہ عنصر آپ کو دکھائی دے گا۔ کوئی انسان بالکل سفید گورا ہوتا ہے، کوئی بالکل کالا ہوتا ہے، کوئی درمیانی ہوتا ہے، رنگ مختلف ہوا کرتے ہیں۔ یہ مٹی کا جس قدر اس میں عنصر پایا گیا ہے، اسی طریقے سے بعض انسان نرم مزاج ہوتے ہیں، بعض گرم مزاج ہوا کرتے ہیں، بعض انسان پاک طینت ہوتے ہیں، بعض انسان بد طینت ہوتے ہیں، بعض انسان بڑی آسانی سے کوئی بات قبول کر لیتے ہیں اور بعض انسان ضدی قسم کے ہوتے ہیں۔ یہ اسی مٹی کا اثر ہے جس سے انسان کو پیدا کیا گیا ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تبارک و تعالی نے پورے روئے زمین سے ایک مٹھی، ظاہر بات اللہ تعالیٰ کی مٹھی ہے، ہماری آپ کی مٹھی نہیں ہے، مٹی اللہ تبارک و تعالیٰ نے لی ہے، تو اسی اعتبار سے اسی زمین کے مطابق انسان پیدا ہوئے۔ منہم الاحمر والاسود والابیض والاصفر وبین ذالک، یعنی اس میں سفید ہوئے ہیں، سرخ ہوئے ہیں، لال ہوئے ہیں، کالے ہوئے ہیں، پیلے ہوئے ہیں، ان کے درمیان کا رنگ ہے۔ اسی طریقے سے سہل ہوئے ہیں، آسان پیدا ہوئے، حزن سخت ہوئے ہیں، خبیث ہوئے ہیں اور طیب ہوئے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو مٹی جمع کر کے پھر اسے اللہ تعالیٰ نے پتلا بنایا اور مٹی کو چھوڑ دیا جس میں سڑان ہوئی۔ اسی لیے قرآن مجید میں مختلف جگہ اللہ تعالیٰ نے اس چیز کا ذکر کیا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ، ہم نے انسان کو کالی اور سڑی ہوئی کھنکھناتی مٹی سے پیدا فرمایا ہے۔ ایک جگہ اور اللہ تعالیٰ سورہ صافات بیان فرماتا، فَاسْتَفْتِهِمْ أَهُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمْ مَنْ خَلَقْنَا إِنَّا خَلَقْنَاهُمْ مِنْ طِينٍ لَازِبٍ، ذرا آپ ان کافروں سے پوچھیں تو کہ آیا ان کا پیدا کرنا زیادہ دشوار ہے یا ان کا جنہیں ہم نے ان کے علاوہ لوگوں کو پیدا کیا ہے، کیا ہم نے انسان کو، دیکھیں یہاں لیس دار یعنی جو جیسا کہ آپ اللہ تعالیٰ نے اس مٹی کو گوندھا اور اتنا گوندھا تھا کہ اس میں لیس پیدا ہو گیا تھا جیسا کہ ہم نے اس سے پہلے کہا، تو یہاں تک کہ لیس دار مٹی سے پیدا کیا ہے۔ تو انسان کی، آدم علیہ السلام کی پیدائش کے یہ مراحل ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے مٹی کو، ہر جگہ کی مٹی کو ملایا اور اس کو پانی سے ملا کر کے گوندھا اور گوندھا
یہاں تک گوندھا کہ یہاں تک لیس دار ہو گئی، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے اسی حال میں چھوڑ دیا یہاں تک کہ کالی اور اس میں سڑان پیدا ہو گئی، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے آدم علیہ السلام کا پتلا بنایا، پتلا بنانے کے بعد کافی دنوں تک شاید 40 دن یا 40 سال تک اللہ تعالیٰ نے چھوڑ دیا، یہاں تک کہ وہ ٹھکری کے طریقے سے، فخار کے طریقے سے اس میں آواز پیدا ہونے لگی۔ آدم علیہ السلام کی پیدائش کا دن اور وقت کیا ہے اس سلسلے میں قرآن میں تو کوئی چیز نہیں، البتہ حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو جمعہ کے دن پیدا کیا تھا، جیسا کہ صحیح مسلم حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے بہتر دن جس پر سورج طلوع ہوتا ہے وہ جمعہ کا دن ہے، اسی دن آدم علیہ السلام کی پیدائش ہے، اسی دن آدم علیہ السلام کو جنت میں داخل کیا گیا اور اسی دن جنت سے نکالا گیا ہے، اور قیامت بھی جمعہ کے دن قائم ہوگی۔ اس طریقے سے اور بھی بہت سی حدیثیں ہیں، البتہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش جمعہ کے دن عصر کے بعد ہوئی ہے، اور یہ وہی گھڑی ہے جو مبارک گھڑی کی اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جو شخص بھی اس وقت دعا کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرے گا، کل وہ آسمان اور زمین یا زمین کے ملاحق تھے ان کی پیدائش سے متعلق جو حدیث صحیح مسلم کے ہم نے ذکر کی تھی اس کے اندر یہ ہے کہ آدم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جمعہ کی آخری گھڑی میں، آخری وقت عصر کے بعد یعنی عصر اور مغرب کے درمیان کے وقت میں پیدا کیا۔ تو آدم علیہ السلام کی پیدائش کا وقت یہ ہے۔ آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بنایا تو آدم علیہ السلام کا طول اور عرض بہت ہی بھاری تھا، آج کل کے انسانوں کے طریقے سے نہیں ہے، بلکہ صحیح حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ آدم علیہ السلام کا جسم اللہ تعالیٰ نے اسے 60 ہاتھ جو تقریباً 30 میٹر ہوتا، ذرا اندازہ لگائیں کتنے لمبے رہے ہوں گے آدم علیہ السلام، 60 ہاتھ یعنی 30 میٹر آدم علیہ السلام لمبے تھے، اور صحیح ایک ضعیف حدیث کے اندر آتا ہے کہ ان کی چوڑائی 7 ہاتھ تھی یعنی تقریباً 7.5 میٹر، 3.5 میٹر۔ تو حضرت آدم علیہ السلام گویا کی، اسی لیے حضرت ابی ابن کعب کی حدیث جو مسند احمد میں ہے اور صحیح حدیث ہے کہ آدم علیہ السلام اتنے لمبے تھے گویا کھجور کے تنے ہوں، اسی لیے جب آدم علیہ السلام سے غلطی ہوئی اور جنت میں ادھر ادھر بھاگنے لگے تو اتنے اونچے تھے کہ ایک درخت سے ان کا سر لگا، اور چونکہ ان کے بہت بال تھے تو درخت نے ان کے بال کو پکڑ لیا اور آگے نہ جا سکے۔ تو آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بہت ہی لمبا پیدا کیا تھا، جیسا کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ خلق اللہ عز و جل آدم علی صورته طولہ 60 ذراعا، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو ان کی صورت پر، خاص صورت پر پیدا کیا، ان کی لمبائی 60 ہاتھ تھی۔ جب ان سے پیدا فرمایا اللہ نے ان کو تو کہا جاؤ وہ فرشتے جو وہاں پر موجود ہیں ان سے سلام کرو، اس کا ذکر بعد میں آئے گا۔ اور وہ حدیث جو مسند احمد میں ہے حضرت ابو ہریرہ کی، اس کے اندر اتنا اضافہ ہے کہ آدم علیہ السلام کی لمبائی تو 60 ہاتھ تھی اور ان کی چوڑائی 7 ہاتھ تھی، واللہ اعلم۔ آدم علیہ السلام کی طبیعت کے بارے میں اللہ نے جو پیدا فرمایا، جب پیدا فرمایا تو ان کی طبیعت کا معاملہ ایسا ہے کہ فرشتوں نے بھی اور شیطان نے یہ اندازہ لگا لیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی طبیعت کے اندر یعنی ثابت قدمی نہیں ہوگی، بلکہ وہ اپنے عزم اور اپنے ارادے کے پختہ نہیں ہوں گے، وہ اپنے ارادے کو بدلنے والا ہوگا۔ جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اپنے ہاتھ سے بنایا اور بنا کر زمین پر 40 سال تک رہنے دیا، جب اس ڈھانچے پر سے فرشتوں کا گزر ہوا تو اس ہیکل عظیم کو دیکھ کر کے وہ پریشان ہوئے اور گھبرا گئے، اور ان میں سب سے زیادہ گھبرانے والا ابلیس ملعون تھا۔ ابلیس اس تمثال کے پاس سے گزرتا اور اس میں ٹھوکریں مارتا، جب اس جسم سے کھوکھلی آواز آتی تو کہتا
اللہ تعالیٰ نے اس کو کسی اہم مقصد کے لیے پیدا فرمایا ہے، پھر ایک بار وہ اس ڈھانچے کے منہ میں داخل ہو کر کے پیچھے کے راستے سے نکل گیا اور فرشتوں سے کہتا ہے کہ پریشان نہ ہو، یہ تو پوپلا ہے اور تمہارا رب سمد اور ٹھوس ہے، اگر مجھے اس پر قدرت ملی تو میں اس کو گمراہ کر کے رکھ دوں گا۔ یہ ساری تفصیلات اس میں کوئی شک نہیں اسرائیلیات میں سے ہیں، لیکن صحیح حدیث سے جو بات ثابت ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے، جیسا کہ صحیح مسلم میں حضرت انس بن مالک کی روایت ہے کہ جب آدم علیہ السلام کی تصویر بنائی یعنی ان کا ڈھانچہ بنایا، تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے جنت ہی میں رکھ دیا جتنے دن اسے رہنا تھا۔ اسرائیلی روایت ہے کہ 40 سال تک واللہ عالم رہنے دیا، پھر اس کے بعد ابلیس اس کے پاس سے گزرتا اور اسے دائیں طرف سے دیکھتا، ادھر سے دیکھتا تو کہتا کہ اندر سے تو یہ خالی ہے، اور اس وقت اس نے کہا ھذا خلق او یا انہ ان اللہ خلق خلقا لا یتمالک، اللہ نے ایسی مخلوق پیدا کیا ہے جو اب اپنے ارادے کی پختہ نہیں ہوگی، نہ اپنی خواہشات کے اوپر قابو کرنے والی ہوگی، یعنی خواہشات کے اندر وہ پڑ جایا کرے گی۔ حضرت آدم علیہ السلام سے متعلق ایک بات اور ان کی تخلیق سے متعلق جاننی چاہیے کہ آدم علیہ السلام بڑے خوبصورت تھے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ آدم علیہ السلام کو خوبصورتی کا بہت بڑا حصہ ملا ہوگا، کیوں؟ اس لیے اسے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے دست مبارک سے پیدا فرمائے، اسے اللہ تعالیٰ کتنا خوبصورت بنائے گا۔ علماء نے اس حضرت آدم علیہ السلام خوبصورتی پر استدلال کس حدیث سے کیا ہے؟ وہ حدیث جو حضرت یوسف علیہ السلام متعلق ہے معراج کے بارے میں، آپ بیان فرماتے ہیں کہ جب میرا گزر ہوا تو فَإِذَا أَنَا بِيُوسُفَ عَلَيْهِ السَّلَامِ اِذَا هُوَ قَدْ اُعْطِيَ شَطْرَ الْحُسْنِ، آدھا حضرت یوسف پر ہمارا گزر ہوا تو ہم نے دیکھا کہ انہیں حسن کا ایک بہت بڑا حصہ یا آدھا حصہ دیا گیا ہے۔ تو ذرا سوچئے، گویا آدم علیہ السلام جتنے خوبصورت تھے اس خوبصورتی کا آدھا حصہ حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کی والدہ کو دیا گیا تھا، تو اس سے اندازہ لگائیں کہ آدم علیہ السلام کس قدر خوبصورت رہے ہوں گے۔ علی کل حال، آدم علیہ السلام کا ڈھانچہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیار کر دیا اور وہ سوکھ گیا، یہاں تک کہ وہ ٹھیکری کے طریقے سے فخار بن گیا، اس سے آواز آنے لگی، تب مرحلہ آتا ہے اس کے اندر سور پھونکنے، اس کے اندر آواز پھونکنے، سور روح پھونکنے کا، آدم علیہ السلام کے جسم کے اندر روح پھونکنے کا۔ اور اس کے بعد روح پھونکنے کے بعد کے جو مراحل ہیں اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی جگہ کیا ہے، چنانچہ ایک جگہ جو سورہ سات کی چند آیتیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اس کے بعد میں تھوڑی سی تفصیل رکھوں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اذ قال ربک للملائکۃ انی خالق بشرا من طین، اس وقت کو یاد کرو جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ میں مٹی سے ایک بشر پیدا کرنے والا ہوں، تو فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَقْتُ فِيهِ مِن رُوحِ فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، جب میں اسے اس کا ڈھانچہ بنا لوں اور اس میں اپنی طرف سے روح پھونک دوں، اپنی روح، کیونکہ ہر روح اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، میں اس میں اپنی طرف سے روح پھونک دوں تو فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، تم سب کے سب لوگ اس کے لیے سجدے میں گر جانا۔ تو فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون، جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کے جسم کے اندر روح پھونکی، آدم علیہ السلام بات کرنے لگے اور چلنے لگے، تو فرشتے فوراً سب کے سب سجدے میں گر گئے، الا ابلیس ابا الا ابلیس استکبر وکان من الکافرین، لیکن ابلیس نے تکبر سے کام لیا اور وہ تھا کافروں ہی میں سے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قال یا ابلیس، اے ابلیس مالک منعک ان تسجد لما خلقت بیدی، کیا ہے، کیا عذر ہے تیرے سامنے؟ اللہ تعالیٰ ناراض ہوا، اور ظاہر بات یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی ناراضگی تھی، ہم میں سے کوئی آدمی جو ایک مجبور انسان ہے اگر کسی اپنے چھوٹے سے کوئی کام کرنے کو کہتا ہے وہ نہ کرے تو ہمیں کتنا غصہ آتا ہے، تو سمجھئے اللہ تبارک و تعالیٰ جو قادر مطلق ہر چیز کا خالق ہے، ابلیس کا بھی وہی مالک اور خالق ہے، اس کے بات کو ابلیس نے نہیں مانا تو کتنا غصہ آیا ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ نے سوال کیا کہ ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی، ہم نے اپنے دونوں ہاتھوں سے جسے پیدا کیا آخر کیا وجہ ہے کہ تو نے اس کو سجدہ نہیں کیا، کیا تو نے
تو کبر سے کام لیتا ہے میرے سامنے یا کہ تو بڑا بنتا ہے؟ اس بدبخت نے عذر کرنے کے بجائے کیا کہتا ہے؟ وہ بدبخت کہتا انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں، آپ نے اسے آگ سے پیدا کیا، آپ نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور اسے مٹی سے پیدا کیا ہے۔ علی کل حال، جب اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم کے اندر روح پھونکی، تو روح پھونک جیسے ہی پورے جسم کے اندر داخل ہوئی ہے اور سر کے اوپر چڑھی تو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو چھینک آئی ہے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے الہام ہوا اور حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان پر کلمہ حمد جاری ہو گیا۔ اسی لیے آج ان کی ذریت کے اندر یہ مشروع ہے کہ اگر کسی کو چھینک آئے تو الحمدللہ کہے۔ چنانچہ صحیح ابن حبان میں مستدرک حاکم میں حضرت انس بن مالک کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لما نفخ فی آدم، جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ڈھانچے کے اندر روح پھونکی گئی، فبلغ الروح رأسہ، اور روح جسم سے ہوتے ہوئے ان کے سر تک پہنچی ہے، تو عطس انہیں چھینک آئی، تو حضرت آدم علیہ السلام نے کہا الحمدللہ رب العالمین، فقال له تبارک و تعالی یرحمک اللہ، تو اللہ تبارک نے اس کے جواب میں کیا کہا؟ یرحمک اللہ۔ اور جانتے ہیں یہ چیز آج بھی ہمارے یہاں موجود ہے، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو روح پھونکنے کے بعد جب ان کے اندر روح چاروں طرف پھیل گئی اور وہ ایک بولتے چلتے پھرتے ایک مخلوق بن گئی، تو اللہ تبارک و تعالی نے انہیں حکم دیا کہ وہ قریب ہی جو فرشتوں کی جماعت بیٹھی ہوئی ہے انہیں جائیں اور انہیں سلام کریں۔ جیسا کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم وغیرہ میں یہ حدیث ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو ان سے کہا اذهب على اولئك النفر وهم نفر من الملائکہ، وہ فرشتوں کی جماعت بیٹھی ہوئی، جاؤ ان کے اوپر سلام کہو اور سنو کیا وہ تمہارے سلام کا جواب دیتے ہیں، جو تمہارے سلام کا جواب دیں گے یہی تمہاری ذریت کا بھی آپس میں ایک دوسرے کا سلام کرنا ہوگا۔ تو آدم علیہ السلام گئے اور کہا کہ السلام علیکم، تو فرشتوں نے جواب دیا السلام علیک ورحمۃ اللہ، گویا فرشتوں نے رحمت اللہ زیادہ کر دیا۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جو کوئی آدمی ہم سے سلام کرتا ہے تو اس کے سلام کا جواب اس سے زیادہ سے دینا چاہیے، جیسا کہ یہ بات حدیث کے اندر واضح ہے اور قرآن مجید میں خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، اگر تم پر سلام کیا جائے تو سلام کا جواب اس سے بہتر طریقے سے دو، اور نہیں تو کم سے کم جیسا ہی سلام کیا اتنا تو ضرور اس کا جواب تم دو۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کے بعد جب حضرت آدم علیہ السلام فرشتوں سے جا کر کے سلام کیے تو اب وہ مرحلہ آتا ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی فضیلت ظاہر کی جائے تمام دیگر مخلوقات پر، اور فرشتوں کے سامنے یہ واضح بھی کیا جائے کہ آخر ہم نے یعنی آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم نے کیوں پیدا کیا ہے اور ان کی پیدائش کا مقصد کیا ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے فرشتوں کو حکم دیا، جیسا کہ پہلے بھی کہہ چکا تھا اللہ تبارک و تعالی، کہ جاؤ اور آدم کو سجدہ کرو۔ چنانچہ ساتھیو ہمارے خیال سے یہ دنیا کا سب سے یہ اس مخلوق کا کائنات کا سب سے نرالا اور انوکھا منظر رہا ہوگا کہ ایک انسان جو مٹی سے بنایا گیا ہے اسے نور سے بنائے گئے، ایک نہیں دو نہیں تین نہیں معلوم نہیں کتنے ہزار اور کتنے لاکھ اور کتنے ملائین فرشتے سجدہ کر رہے ہیں، اس لیے کہ قرآن مجید میں آیا ہے فسجد الملائکہ کلہم اجمعون، تمام کے تمام جتنے سارے فرشتے تھے وہ سارے کے سارے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے سجدے میں گر گئے۔ ظاہر بات یہ سجدے تعظیمی تھا نہ کہ سجدے عبادت تھا، کیونکہ سجدے تعظیمی یا سجدے تحیت
شریعت ہم سے پہلے جو امتیں ہیں ان کے اندر یہ جائز رہا ہے، لیکن ہماری شریعت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے حرام کر دیا، جیسا کہ حدیثوں میں یہ چیز وارد ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب فرشتوں کو سجدہ کرنے کا حکم دیا تو جبریل امین اور اس کے بعد کے جتنے فرشتے ہیں وہ سارے کے سارے فرشتے سجدے میں گر جاتے ہیں، البتہ شیطان ملعون سجدے میں نہیں گرتا۔ اسی کا ذکر حدیث کے اندر آیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب آدم کا بیٹا سجدے کی آیت پر سے گزرتا ہے اور وہ سجدہ کرتا ہے تو شیطان اس سے دور بھاگتا ہے اور بھاگتے ہوئے روتا جاتا ہے اور کہتا ہے برا ہے آدم کا کہ اسے سجدے کا حکم دیا گیا تو سجدہ کر لے رہا ہے تو اسے جنت ملے گی، اور ہمیں سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا، ہم نے سجدہ نہ کیا تو ہمیں جہنم میں ڈالا جائے گا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، اور نہ ہی یہ کہ سجدہ نہیں کیا بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے جب اس سے بات پرس کی اور اللہ تعالی نے سوال کیا تو وہ عناد اور ضد کے اوپر آ گیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی برتری، اس لیے کہ علماء کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم تمام فرشتے جو پیدا کیے تھے انہیں مختار نہیں بنایا تھا، البتہ ابلیس کو جو پیدا کیا تھا تو اسے مختار بنایا تھا، تو ابلیس یہ سمجھتا تھا کہ ہاں ہم ان فرشتوں سے بھی افضل ہیں، اس لیے کہ فرشتے مجبور محض ہیں اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا تھا تو ہم نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کو اختیار کیا، لہذا ہم ان فرشتوں سے افضل ہیں۔ اب جب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش ہوئی اور اس نے دیکھا کہ انہیں اختیار دیا جا رہا ہے، اب اسے حسد پیدا ہوا کہ یہ تو ہمارا مقابلہ کرے گا، یہی حسد اور یہی کڑھن ہے جس نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سجدہ کرنے سے وہ شخص آدم کو سجدہ کرنے سے وہ تک منکر رہا اور باغی رہا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے اس وقت پھٹکار لگائی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کا اندازہ اس سے لگائیں کہ اللہ تعالیٰ نے اسے کیا فرمایا، وَأَنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِي إِلَى يَوْمِ الدِّينِ، سبحان اللہ، یعنی قیامت تک کے لیے تیرے اوپر میری لعنت مسخر کر دی جا رہی ہے، یعنی تو اب قیامت تک ملعون قرار دیا جائے گا۔ لیکن اس وقت ابلیس نے کہا تھا، اے اللہ تبارک و تعالی، آپ نے ہمیں ملعون تو قرار دیا ہے لیکن میرا آپ سے ایک مطالبہ ہے کہ قیامت تک اب مجھے موت نہ آئے اور بنی آدم کو ورغلانا اب میرا یہ کام ہو جائے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اسے اجازت تو دے دی کہ مہلت تو دے دی، پھر اس کے بعد اس نے اس مہلت کا اور جو ناجائز فائدہ اٹھایا، اس نے یہی کہا کہ آدم اور اس کی ذریت کو ہم گمراہ کرتے رہیں گے، ہم ان کے سامنے سے بھی آئیں گے، پیچھے سے بھی آئیں گے، دائیں سے بھی آئیں گے، آگے سے بھی آئیں گے اور انہیں ہر طریقے سے گمراہ کریں گے۔ اس مرحلے سے پہنچ کر کے یہاں پر ایک بات ظاہر کر دی جائے، جیسا کہ ہم نے کہا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی بڑائی اور عظمت کا یہ مرحلہ تھا، اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت کا اظہار ایک طریقے سے اور کیا۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے چونکہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ علم دیا تھا جو فرشتوں کو نہیں دیا تھا، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو وہ صلاحیت دی تھی جو اللہ نے فرشتوں کو نہیں دی تھی، اس لیے کہ فرشتوں کے اندر آپ جانتے ہیں کہ اللہ کی مخالفت کرنے کی صلاحیت ہے ہی نہیں، لیکن آدم علیہ السلام کو دونوں قسم کی صلاحیت ہے، اور اسی طریقے سے وہ علم آدم علیہ السلام کو دیا اللہ تعالیٰ جو فرشتوں کو نہیں دیا تھا۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کی اس بات کا جواب دینے کے لیے جو فرشتوں نے کہا تھا کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ ایسی مخلوق کیوں پیدا کریں گے، اس کا اللہ نے ایک عملی ثبوت پیش کیا اور آدم علیہ السلام کو بہت سی چیزیں جو اس وقت دنیا میں موجود تھیں ان کے نام بتلا دیے، ان کے نام سکھلا دیے، یا ان کا نام اللہ تبارک ان کا نام بنانے کی ان کا نام رکھنے کی صلاحیت پیدا آدم علیہ السلام کے اندر دی، یہ بھی ایک مفسرین کا قول ہے لیکن زیادہ راجح قول ہے چیزوں کے نام سکھلا دیے۔ چنانچہ جب پھر فرشتوں پر پیش کیا، فرشتوں سے کہا کہ یہ بتاؤ یہ جو چیزیں ہیں، انبئونی بی اسمائی ہا اولائی، ان چیزوں کے نام تم ہمیں بتاؤ، اس کا مطلب ہے کچھ چیزیں خاص تھیں جس کا نام اللہ نے حضرت آدم کو بتایا اور پوچھا تھا، تو
فرشتوں نے کہا کہ اے اللہ تبارک و تعالی، لا علم لنا الا ما علمتنا، ہمیں تو وہی کچھ معلوم ہے جو آپ ہمیں سکھائے ہیں، ہمیں ان کا علم نہیں ہے. پھر اس کے بعد اللہ تعالی نے آدم علیہ السلام سے کہا، انبئہم باسمائہم، ان چیزوں کا نام تم فرشتوں کو بتلا دو. تو فلما انبئہم باسمائہم، جب آدم علیہ السلام نے ان چیزوں کا نام فرشتوں کے سامنے بیان کر دیا، تو فرشتے اس بات کے معترف ہو گئے کہ اے اللہ تبارک، تو آدم کو پیدا جو کر رہا ہے جس میں تو تیری بہت بڑی حکمت ہے جس کو ہم نہیں سمجھ پا رہے ہیں. اس مرحلے میں آ کر کے اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کی ذریت کو ہی پیدا فرمایا. حالانکہ آدم علیہ السلام کو جنت میں رکھا تھا، لیکن وہی آدم علیہ السلام کی ذریت کو پیدا فرمایا. قیامت تک جو ذریت پیدا ہونے والی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان میں سے ہر ایک کو کی روح کو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کے پیٹ سے باہر نکالا. جیسا کہ سنن ترمذی میں حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو ان کے پیٹ کے اوپر اپنا دست مبارک پھیرا، تو اس سے ان کی اولاد کی ساری روحیں باہر آ گئیں جنہیں وہ قیامت تک پیدا کرنے والا تھا. پھر ان میں سے ہر انسان کے آنکھ یعنی اس پیشانی کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک نور اور ایک چمک رکھ دی. پھر انہیں آدم علیہ السلام کے سامنے پیش کیا، تو آدم علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے رب، یہ لوگ کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ تمہاری اولاد ہے. پھر آدم علیہ السلام خوش ہو کر کے اپنی اولاد کو دیکھ رہے تھے، تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک شخص کی پیشانی کے اوپر جو نور ہے وہ زیادہ ہی واضح اور زیادہ چمک رہا ہے. حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا کہ اے اللہ تبارک و تعالی، یہ کون ہے؟ تو اللہ کے تبارک و تعالی نے فرمایا کہ یہ تمہاری آخری ذریت میں آنے والا ایک شخص ہے جس کا نام داؤد ہوگا، یہ وہ شخص ہے اور اس کے پیشانی کی یہ چمک ہے. حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ تبارک و تعالی، آپ نے اس کی عمر کتنی رکھی ہے؟ تو اللہ تعالی نے فرمایا کہ ہم نے ان کی عمر 60 سال رکھی ہے. تو آدم علیہ السلام نے کہا، اے رب، میری عمر سے 40 سال لے کر کے اس کی عمر میں اضافہ کر دے. ساتھیو، یہاں سے اندازہ لگتا ہے کہ ایک باپ اپنے بیٹے کے بارے میں، ایک ماں اپنی بیٹی اور بیٹے کے بارے میں کس قدر مہربان اور فدا رہا کرتے ہیں. یعنی باپ چاہتا ہے کہ میری عمر میں کمی ہو جائے لیکن میرے بیٹے کی عمر میں کمی نہ ہو، مجھے روزی کم ملے لیکن میرے بیٹے کی روزی میں کمی نہ ہو، مجھے آرام کم ملے لیکن میرے بیٹے اور بیٹیوں، میری اولاد کے آرام کے اندر کمی نہ آئے. ساتھیوں، میں ہر جگہ یہ جو قصوں کے اندر اس قسم کے جو فوائد ہوتے ہیں میں ذکر نہیں کرنا چاہتا، ورنہ پوری مجلس اسی میں ختم ہو جائے. کہیں کہیں ذہن بات آ جاتی تو ذکر کر دیتا ہوں. تو گویا کہ ان قصوں سے ہمیں اور آپ کو یہ فائدہ لینا بھی چاہیے کہ ایک باپ اپنے بیٹوں کے اوپر، اپنے بچوں کے اوپر کس قدر مہربان رہا کرتا ہے. کہ آدم علیہ السلام نے یہاں تک کہا کہ اے اللہ تبارک و تعالی، میری عمر کا 40 سال میرے اس بیٹے کو دے دے. پھر جب حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں آئے اور ان کی عمر ختم ہو گئی 40 سال نکال کر کے، تو ملک الموت ان کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہاں، اب تیار ہو جائیے، اس لیے کہ اب اس دنیا سے جانے کا وقت ہو گیا ہے. تو حضرت آدم نے کہا، کیا میری عمر کا ابھی 40 سال باقی نہیں ہے؟ تو حضرت اس فرشتے نے کہا، آپ بھول گئے، آپ کو یاد نہیں ہے کہ آپ نے اپنی عمر کا وہ 40 سال اپنے بیٹے داؤد کو دے دیا ہے. تو آدم علیہ السلام نے کہا، ہم نے تو ایسا نہیں کیا، ہمیں تو یاد نہیں ہے. تو اللہ کے رسول بیان فرماتے ہیں کہ آدم نے انکار کیا تو ان کی ذریت بھی انکار کرتی ہے، آدم بھول گئے تو ان کی ذریت بھی بھول جاتی ہے، آدم نے غلطی کی تو ان کی ذریت بھی خطا کرتی ہے، غلطی کرتی ہے. تو خیر، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آدم علیہ السلام کی ذریت سے اللہ تعالیٰ نے ان کی تمام مخلوق کو نکالا، اور یہ بعد میں کہیں آئے گا کہ اللہ نے ان میں سے ہر ایک سے عہد لیا. مسند احمد میں یہی حدیث حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اس کے اندر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو ان کے دائیں کندھے کے اوپر ہاتھ پھیرا،
پچھلی حدیث کی وہ تفصیل ہے. تو جتنی سفید کس سفید رنگ میں ساری گویا کی وہ موتی ہیں ان کی ذریت نیچے آ گئی, اور جب بائیں کندھے کے اوپر آدم علیہ السلام کے اللہ نے اپنا دست مبارک پھیرا تھا تو باقی ذریت کالے رنگ کی گویا کی وہ کولے ہیں نیچے آ گئی. تو جو دائیں طرف تھے, اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اور تمام سننے والوں اور تمام مسلمانوں کو اسی میں بنائے. اللہ کے رسول بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی نے فرمایا کہ یہ لوگ جنتی ہیں اور مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے, اور بائیں طرف کے لوگوں کے بارے میں بیان فرمایا کہ یہ لوگ جہنمی ہیں اور ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق کا یہ ان کی ذریت کی تخلیق اس طریقے سے وجود میں آئی. باقی مرحلہ آدم علیہ السلام کی تخلیق کا یعنی ان سے مائی حوا کی پیدائش کا اور پیدا کرنے کا, پھر ان کے جنت میں رہنے کا ذکر انشاءاللہ آپ کے سامنے ہم اگلی مجلس میں رکھیں گے. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام, ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں. عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں, یعقوب عزیز 00966-5089-59707. واٹس ایپ سوال و جواب گروپ میں ایڈ ہونے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں, عبدالسلام عمری 00966-5026-2762. نمبر بھیجتے ہوئے نام اور پتہ ضرور لکھیں. اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل اسلامی دعویٰ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی اور اہم ویڈیو کی اطلاع آپ کو فوری حاصل ہو جائے. تمام دروس مقالات اور سوال و جواب سیریز کے لیے ہماری مشہور ویب سائٹ www.islamidawa.com کا مشاہدہ کرتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.